نورے حضورے بشکے لیتے ودھے وڈا خراب کیتے وڈا روزانہ آدھن سوجی کھواؤ سوجی میں کھوا کھوا تھکا کھنا رن بھونڈنے تو ہوتا طلاق دے مرتے آ گئی آج انہیں مزے سوجی بنائی بناتے بیج موشن انہیں مطلب پیچا سالی دوائی رلیندہ پی آتے زندگی تک نہ آسن زندگی تک مولیاں اللہ کام کرنے کتا ہی میں آؤ دوڑے تیار ہے ملبلہ چربی چربی پائے واش روم ہے نہیں تھا ہمارا کولتا نہ کھا دے جھٹھے دار کتنا لٹرین دور تھی گئی بس صحیح بڑا نکل وہ نکل گئی ہے بشکولی سوجی میں چاس چوائیے.